الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله يدعو الى دار السلام سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم ایسے اعمال جن کو کرنے سے انسان کو جنت ملنے کا وعدہ حدیث مبارکہ میں کیا گیا ان میں سے 10 اعمال آج بتائے جائیں گے. امید ہے کہ آپ ان 10 اعمال کو غور سے سنیں گی, زبانی یاد کریں گی اور پھر اپنے گھروں میں, اپنی محفلوں میں اپنے بچوں کو, دوسری عورتوں کو یہ اعمال بتائیں گی تاکہ وہ بھی اس اعمال کو کر کے جنت کے حقدار بن سکیں. نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, من حفظ علی امتی 40 حدیثا فی امر دینہا بعثہ اللہ فقیہا وکنت لہ یوم القیامت شافعا وشہیدا. جو شخص میری امت کو فائدہ پہنچانے کی نیت سے دین کے معاملے میں 40 حدیثیں یاد کرے تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کو فقیہ اٹھائے گا اور قیامت کے دن اس کی شفاعت کرنے والا اور اس کی اطاعت پر گواہی دینے والا میں بنوں گا. اب ذرا توجہ فرمائیں کہ ایک ماں کو اپنے بچے کی سینکڑوں باتیں یاد ہوتی ہیں, ایک بیوی کو اپنے خاوند کی ہزاروں باتیں یاد ہوتی ہیں. محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہمیں بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بہت ساری باتیں یاد ہوں. اب یہ احادیث ضروری نہیں کہ کوئی لمبی ہوں, مختصر بھی ہو سکتی ہیں. مثال کے طور پر نبی علیہ السلام نے فرمایا, افشوا السلام بینکم, تم آپس میں سلام کو عام کرو, پھیلاؤ. اب ایک چھوٹا سا یہ فقرہ یاد کرنا تو بہت آسان کام ہے, تو یہ مثال اس لیے دی کہ ہر عورت کو چاہیے کہ وہ 40 احادیث یاد کرے تاکہ قیامت کے دن نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت اسے نصیب ہو. اب جو احادیث آگے بتائی جائیں گی ان میں سے بہت ساری ایسی ہیں کہ جن پر آپ پہلے سے عمل کر رہی ہیں لیکن آپ کو اس کا اندازہ نہیں ہوگا. ہمارا اس میں صرف اتنا حصہ ہے کہ ان چیزوں کو یکجا کر کے آپ کے سامنے پیش کر دیں اور آپ کے دل میں اس کی اہمیت ڈال دیں. اس کی مثال یوں سمجھیے, جیسے گھر کے اندر چاول بھی ہوتے ہیں, دال بھی ہوتی ہے, گھی بھی ہوتا ہے, سب چیزیں پڑی ہوتی ہیں, مگر عورت یہ کرتی ہے کہ ان تمام چیزوں کو ملا کر کھچڑی پکا دیتی ہے. اب لذیذ اور مزیدار کھچڑی اگر اس نے بنا دی تو یہی اس کا کمال ہوتا ہے. تو اعمال تو بہت سارے ایسے ہیں جو آپ پہلے سے کر رہی ہیں لیکن یکجا کر کے اگر ایک ترتیب سے آپ کے سامنے ان کو پیش کر دیں تاکہ آپ ان کو زبانی یاد بھی کر سکیں اور عمل کرتے ہوئے آپ کے ذہن میں یہ احساس بھی ہو کہ میرے اس عمل پر جنت کا وعدہ ہے, تو آپ اس عمل کو اہتمام کے ساتھ کریں گی. چنانچہ ان 10 اعمال میں سے پہلا عمل
حدیث مبارکہ سنیے. عن عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ حدیث مبارکہ عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے. وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, من تودع فأحسن وضوءه, جس شخص نے اہتمام کے ساتھ اچھے طریقے کے ساتھ وضو کیا, ثم قال, پھر اس نے یہ پڑھا کہا, اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وان محمدا عبدہ ورسولہ, اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین. گویا اگر کسی عورت نے وضو کیا اور وضو کرنے کے بعد اس نے کلمہ شہادت پڑھا اور یہ آیت پڑھ لی, اللہم اجعلنی من التوابین, اے اللہ مجھے توبہ کرنے والوں میں سے بنا دیجئے, واجعلنی من المتطہرین, اور اللہ مجھے پاک میں لوگوں میں سے بنا دیجئے, حدیث مبارکہ میں ہے, فتحت لہو ابواب الجنت الثمانیہ, اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے جاتے ہیں, یدخلہا من ایہا شاء, وہ جس دروازے میں سے چاہے جنت میں داخل ہو جائے. یہ بات اس ہستی کی ہے جن کی زبان سے ہمیشہ سچ نکلتا تھا. اس ہستی نے جب یہ بات فرما دی کہ جب کوئی عورت وضو کرے اور اس کے بعد کلمہ شہادت پڑھے, اور کلمہ شہادت تو یاد ہوتا ہی ہے اکثر عورتوں کو, اگر نہیں تو اچھی طرح یاد کر لیجئے, اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وان محمدا عبدہ ورسولہ, پھر اس کے ساتھ یہ آیت مبارکہ, اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین. تو نماز کے لیے وضو تو سب عورتیں کرتی ہی ہیں, مگر اس کی اہمیت کا نہیں بتا کہ وضو کے بعد کلمہ شہادت اور یہ آیت پڑھنے پر ثواب کتنا ملتا ہے. اب دیکھیں نا کتنے کھلے اور دھلے لفظوں میں اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بتلائی کہ جب بھی کوئی بندہ اچھے انداز سے وضو کرے, اچھے انداز سے وضو کرنے کا مطلب یہ کہ اعضاء کو اچھے انداز سے دھوئے, مل مل کے دھوئے صحیح طریقہ سے, اور جن جن اعضاء کی دعائیں منقول ہیں کتابوں میں وہ دعائیں بھی پڑھے, تو اور نور علی نور بات ہو گئی. تاہم جس نے بھی وضو کیا اور وضو کرنے سے فارغ ہونے پر اس نے کلمہ شہادت پڑھا اور یہ آیت پڑھی, اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین, نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, فتحت لہو ابواب الجنت الثمانیہ, اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے جاتے ہیں, یدخلہا من ایہا شاء, وہ جس دروازے میں سے چاہے جنت میں داخل ہو جائے. یہ ترمذی شریف کی روایت ہے. اور اب آپ یاد کر لیجئے کہ جب بھی آپ نے وضو کرنا ہے, اس دعا کو پڑھنا آپ نے مستقل اپنی عادت بنا لینی ہے, اور جب آپ اہتمام کے ساتھ دعا پڑھیں گی کہ حدیث مبارکہ میں آئی, تو یقیناً اللہ رب العزت کی طرف سے اس پر آپ کو بہت زیادہ اجر ملے گا. یہ پہلا عمل ہے. جب آپ نے وضو کر لیا تو اب یہ کوشش کریں کہ 2 رکعت نفل پڑھ لیں. ان 2 رکعت نفل پڑھنے کو صلاۃ التحیۃ الوضو کہتے ہیں, یعنی وضو کی 2 رکعت نماز. مگر یہ نماز اس وقت پڑھنی ہے جب نفل پڑھنے کا وقت ہو. 3 اوقات ایسے ہیں جن میں نفل نہیں پڑھنے چاہیے, فجر کی نماز سے لے کر سورج کے طلوع ہونے تک, یا دوپہر میں جب سورج عین سر پہ ہوتا ہے کوئی 15-20 منٹ کا وقت, اور تیسرا عصر کی نماز سے لے کر مغرب تک. ان کے علاوہ جتنے بھی باقی اوقات ہیں ان میں آپ نفل پڑھ سکتی ہیں.
तो कोशिश ये करें, आदत ये बनाएं कि जब भी वुजू किया तो उस वक्त फौरन दो रकत नफल भी पढ़ लिए। वुजू करने का ये मकाम इसलिए कि वुजू दीन इस्लाम में एक इबादत है। आप गौर करें कि ये हाथ मुंह धोने को, पांव धोने को इबादत क्यों बना दिया गया? इसलिए कि इस तरह इंसान जाहिरी पाकी भी हासिल करता है और मन की पाकी भी हासिल करता है। तो वुजू के वक्त वो अपने जिस तरह जाहिरी आज़ा को धो रहा होता है, इसी तरह गोया अल्लाह के सामने अपने मन के गुनाहों से तौबा करके अपने मन को भी धो रहा होता है। और ये वुजू चूंकि नमाज पढ़ने का वसीला है और नमाज एक बड़ी इबादत है, तो एक इबादत का जो वसीला हो वो भी इबादत होता है, इसलिए वुजू एक बड़ी इबादत बन गई। और फिर इसमें जब आप कलमे शहादत पढ़ेंगी तो गोया आप अपने ईमान की तजदीद कर रही होंगी, और ये ईमान की तजदीद अल्लाह रब्बुल इज्जत को बहुत पसंद है। हदीस मुबारक में आता है, नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के दिन मेरी उम्मत के लोग अपने वुजू के आज़ा के चमकने से पहचाने जाएंगे। यानी हम जिन आज़ा का वुजू करते हैं ये आज़ा क़यामत के दिन मुनव्वर होंगे, चमक रहे होंगे, नूरानी होंगे। हमारे बाद बुजुर्ग ऐसे गुजरे कि हर वक्त ही बावजूद रहते थे, क्योंकि हदीस मुबारक में आया है, तमा तईशून तमूतून, तुम जिस हाल में जिंदा रहोगे उसी हाल में तुम्हें मौत आएगी। तो वो ये फरमाते थे कि जब हम जिंदगी का वक्त बावजू गुजारेंगे तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की रहमत से हमें बावजू मौत आएगी। तो ये देखिए कितनी सआदत की बात है। हमें एक मरतबा इमाम रब्बानी मुजद्दद सानी रहमतुल्लाह अलैह की औलाद में से, खानदान में से एक साहब के यहाँ जाने का मौका मिला। हमारे शहर में वो मुकीम थे तो उनका घर आबादी से जरा दूर बना हुआ था, बड़ा घर था, और उनकी कोठी में जो ग्राउंड बना हुआ था, ग्रासी ग्राउंड, उसमें बच्चे खेल रहे थे, कोई 8-10 बच्चे थे छोटे बड़े। इतने में नमाज का वक्त हो गया। अब जैसे ही नमाज का वक्त हुआ तो हमने कहा कि जी हम जमात करवाते हैं। उन्होंने बच्चों को आवाज दी कि बच्चों नमाज के लिए आओ। वो बच्चे खेल रहे थे फुटबॉल, और वो खेलते खेलते सब आके जमात में खड़े हो गए। हैरत हुई। नमाज के बाद मैंने उनसे पूछा कि क्या इन सब बच्चों ने वुजू किया हुआ था? तो इस पर वो मुस्कुराए और कहने लगे कि हमारे यहाँ खानदानी आदत चली आ रही है कि हमारे घरों में 5-7 साल की उम्र से बड़ा बच्चा कोई भी जब भी आप देखेंगे हमेशा बावजू देखेंगे। जब वुजू टूटता है फौरन वुजू कर लेते हैं। तो मुझे बहुत ताज्जुब हुआ कि इस दुनिया में ऐसे भी तो लोग हैं जो अपनी जिंदगी बावजू गुजारने की कोशिशें कर रहे हैं। तो अगर कोई उजर ना हो तो कोशिश करना चाहिए कि ज्यादा से ज्यादा वक्त बावजू रहें। इसका एक फायदा ये कि इंसान को नफसानी, शैतानी, शहवानी वसावस कम आते हैं। नबी इस्लाम ने फरमाया, अल वुजू सलाहुल मोमिन, के वुजू मोमिन का असलहा है। जिस तरह दुश्मन असलहा से डरता है और दूर रहता है, मोमिन जब बावजू होता है तो शैतान दुश्मन भी मोमिन से दूर रहता है। तो अब पहली बात आप ये ज़हन-नशीन फरमा लीजिए कि जब भी आपने वुजू करना है उसके बाद कलमे शहादत और अल्लाहुम्म जअलनी मिनत तव्वाबीन वजअलनी मिनल मुतत्तहिरीन ये दुआ पढ़नी है, और कोशिश ये करनी है कि ज्यादा वक्त जिंदगी का बावजू गुजरे। तो ये एक अमल ऐसा होगा कि जिस पर नबी अलैहिस्सलाम ने जन्नत की खुशखबरी अता फरमाई। दूसरा अमल कि उसके बाद आप 2 रकत नफल अदा करें तहियतुल वुजू की नियत से।
अगर ये लफ्ज मुश्किल लगे तो यूं कह लें कि मैं वुजू की दो रकत नफल पढ़ रही हूं। हदीस मुबारक में है अन अब्दुल्लाह इब्ने बुरैदा अन अबी ही कौल अस्बह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब्दुल्लाह इब्ने बुरैदा अपने वालिद से रिवायत करते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुबह की फदा बिलाला, तो आपने बिलाल को बुलाया, फकौल, और यूं फरमाया, या बिलाल बिमा सबक्तनी इलल जन्नते, तुम जन्नत में मुझसे आगे आगे कैसे थे, इन्नी दखलतुल बारिहतल जन्नता फसमेतु खश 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 खशता का अमामी, मैं जब जन्नत के अंदर दाखिल हुआ तो अपने आगे आगे तुम्हारे जूतों की आवाज सुनी। जब आदमी चलता है ना तो उसके जूतों से आवाज आती है। तो नबी ने सामने फरमाया, बिलाल तुम कौन सा अमल करते हो कि मैं रात ख्वाब में जन्नत देखी होगी। नबी ने सामने फरमाया कि जब मैं दाखिल होने लगा तो तुम्हारे चलने की आवाज मैंने अपने से पहले सुनी। फकौला बिलाल, या रसूल अल्लाह, बिलाल रजी अल्लाह तआला ने अर्ज किया, ए अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मा अज़िन्तु क़त्तु इल्ला सल्लैत रकअतैन वमा असाबनी हदसुन क़त्तु इल्ला तवद्दअतु इंदहा, कि मैंने कभी अजान नहीं दी मगर मैं उसके लिए दो रकत नफल पढ़ता हूं, और मुझे जब भी हदस पेश आता है तो मैं वुजू कर लेता हूं। फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बिहिमा, इन्हीं वजूहात से तुम जन्नत में मेरे आगे आगे चल रहे थे। अब देखिए, इस दर्जे पर बिलाल लानों को अल्लाह ने पहुंचाया कि वो जब भी वुजू करते थे तो दो रकत नफल पढ़ लेते थे। अब ये दो काम हो गए, वुजू करने के बाद दुआ पढ़ना, इस पर जन्नत की अलग खुशखबरी, और वुजू करने के बाद दो रकत तहियतुल वुजू पढ़ना, इसके ऊपर जन्नत की अलग खुशखबरी। अब इसमें आप अगर देखें तो दो रकत पढ़ने में दो मिनट मुश्किल से लगते हैं, तो अब अगर कहा जाए जी कि जन्नत बहुत सस्ती, तो ये बात 100% ठीक होगी ना। दो मिनट में अगर जिस आदमी को जन्नत का घर मिल जाए तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जन्नत को कितना सस्ता फरमा दिया। तो ये दो काम आप आज से जरूर करना शुरू कर दें। जब भी वुदू करें तो उसके बाद दुआ मांगे, कल मैं शहादत पढ़ें, और फिर उसके बाद दो रकत नफल अदा करने को अपनी आदत बना लीजिए। तीसरा अमल कि जब भी आप अजान की आवाज सुने, आम तौर पर घरों में आजकल रेडियो सिस्टम ऐसा बना दिया गया कि अजान की आवाज घरों में सुनाई देती है, अगर नहीं तो आप भी कुछ थोड़ा सा खर्च करके अपने घर में वो ट्रांसमीटर लगवा लीजिए कि मस्जिद की अजान आपके घर के अंदर सुनाई दे। जब भी आप अजान की आवाज सुने तो जैसे मुअज्जिन अजान दे रहा है, आप उस अजान के हर फिक्रे के बाद उसी तरह का फिक्रा पढ़ती रहें। इसको अजान का जवाब कहते हैं। इस अजान का जवाब देने पर क्या अजर मिलेगा, जरा तवज्जो सुनिए। ये हदीस मुबारक भी उमर इब्न खताब रजी अल्लाह तआला से रवायत है। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم कि رسول الله صلى الله عليه وسلم ने इरशाद फरमाया, وَإِذَا قَالَ الْمُؤَذِّنُ اللَّهُ أَكْبَر, जब मुअज्जिन, الحمد لله, तो पहली बात जिससे के जन्नत मिलने की खुशखबरी है वो है वुजू करना, और उसके बाद कलमे शहादत
اور یہ آیت پڑھنا اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین. اس کے بعد دوسرا کام یہ کریں کہ دو رکعت نفل تحیت الوضو کی نیت سے پڑھ لیں. حدیث مبارکہ میں ہے کہ اصبح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح کے وقت فدعا بلالا, بلال رضی اللہ تعالی عنہ کو بلایا اور فرمایا فقال یا بلال بما سبقتنی الی الجنت انی دخلت البارحة الجنت فسمعت خشخشتک امامی. بلال میں جنت میں داخل ہوا اور میں نے تمہارے جوتوں کی آواز اپنے سے پہلے وہاں سنی, جیسے کوئی آگے آدمی چل رہا ہوتا ہے اور جوتوں کی آواز آ رہی ہوتی ہے. فقال بلال, بلال رضی اللہ تعالی نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما اذنت قط الا صلیت رکعتین, میں نے کبھی اذان نہیں دی مگر میں دو رکعت نماز پڑھتا ہوں. وما اصابنی حدث قط الا توضعت عندها, اور جب بھی میرا وضو ٹوٹ جاتا ہے تو میں دوبارہ وضو کر لیتا ہوں. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بهما, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں اسی وجہ سے تم اس درجے تک پہنچے. اب دیکھیے جب بھی وضو ٹوٹے دوبارہ کر لیا جائے اور دو رکعت تحیت الوضو کر لیں تو نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اس عمل کی وجہ سے میں نے بلال کے جوتوں کی آواز جنت کے اندر سنی. تو یہ کتنا آسان کام ہے. اب تیسرا کام جو اس سے بھی زیادہ آسان ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ اپنے گھر میں اذان کی آواز سنیں, عام طور پر گھروں میں ایسا ٹرانسمیٹر لگا ہوتا ہے ریسیور کہ مسجد میں اذان ہوتی ہے تو گھروں میں سنائی دیتی ہے, اگر نہیں لگا تو اب اہتمام سے لگوا لیں, اتنا زیادہ مہنگا بھی نہیں ہوتا. جہاں اور اتنے زیادہ خرچے گھر کے ہوتے ہیں تو اس خرچے کو کرنا بھی اپنی ضرورت سمجھیں. تو جب بھی اذان کا وقت ہو, پتہ تو ہوتا ہی ہے کہ کس وقت کس نماز کی اذان ہوتی ہے, تو کوشش کریں کہ اس وقت وہ ٹرانسمیٹر آن ہو اور جیسے ہی مؤذن کی اذان کی آواز آئے تو آپ اس کا جواب دیتی رہیں, جیسے استاد پڑھا رہا ہوتا ہے اور شاگرد پیچھے پڑھتا ہے اسی طرح مؤذن جو کہہ رہا ہو اس کے پیچھے پیچھے آپ وہی کچھ پڑھتی رہیں. اب حدیث مبارکہ سن لیجئے. عن عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وَإِذَا قَالَ الْمُؤَذِّنُ اللَّهُ أَكْبَر, کہ جب مؤذن اللہ اکبر کہے فقال احدكم اللہ اکبر, تو تم بھی اس کے جواب میں اللہ اکبر کہو. ثم قال اشہد ان لا الہ الا اللہ, پھر جب مؤذن کہے اشہد ان لا الہ الا اللہ قال اشہد ان لا الہ الا اللہ, تو تم بھی یہی کہو اشہد ان لا الہ الا اللہ. ثم قال اشہد ان محمد رسول اللہ, پھر جب مؤذن کہے اشہد ان محمد رسول اللہ قال اشہد ان محمد رسول اللہ, تو تم بھی یہی الفاظ کہو. ثم قال حی علی الصلاۃ, جب مؤذن کہے حی علی الصلاۃ تو یہ الفاظ ایسے نہیں پڑھنے بلکہ اس کے جواب میں کہنا ہے لا حول ولا قوۃ الا باللہ. ثم قال حی علی الفلاح, پھر جب مؤذن کہے حی علی الفلاح تو اس کے جواب میں بھی فرمایا قال لا حول ولا قوۃ الا باللہ, تم کہو لا حول ولا قوۃ الا باللہ. ثم قال اللہ اکبر, پھر مؤذن کہے اللہ اکبر قال اللہ اکبر, تم بھی اللہ اکبر کہو. ثم قال لا الہ الا اللہ, پھر جب مؤذن کہے لا الہ الا اللہ قال لا الہ الا اللہ, تم بھی کہو لا الہ الا اللہ من قلبہ, دل کی توجہ کے ساتھ. دخل الجنہ, جس بندے نے ایسا کیا وہ جنت میں داخل ہو گیا.
اب دیکھیے کتنے واضح لفظوں میں اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اذان کا جواب دینے والا بندہ جب اذان کا جواب دیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا فیصلہ فرما دیتا ہے۔ اب یہ بہت آسان سا عمل ہے، کوئی روپے پیسے کا مسئلہ بھی نہیں کہ کوئی کہے جی میں تو غریب ہوں، چند الفاظ ہی پڑھنے ہیں نا۔ اب اگر ان چند الفاظ کے پڑھنے پر جنت ملے تو اس سے زیادہ جنت اور کیسے سستی کی جا سکتی ہے؟ تو اس وقت تک گویا تین باتیں ہم نے ایسی پڑھ لیں، وضو کے بعد کلمہ شہادت اور دعا، پھر دو رکعت نفل تحیت الوضو کے طور پر، اس پر بھی جنت، اور تیسرا اذان جب سنیں تو اس کا جواب دیں تو اس کے اوپر بھی جنت ملنے کا وعدہ ہے۔ پھر اگلی بات سن لیجئے کہ عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ روایت فرماتے ہیں، قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول من بنا للہ مسجدا یبتغی بہ وجہ اللہ بن اللہ لہ بیتا فی الجنہ، جس نے اللہ کی رضا کے لیے مسجد بنائی اس کے لیے اللہ جنت میں گھر بنا دیتا ہے۔ یہاں پر مسجدن اور بیتن دونوں کو نکرہ لائے ہیں، اور یہ تنکیر لانے کا ایک مقصد ہے۔ پہلا جو ہے مسجدن، اس کا مطلب ہے چھوٹی سے چھوٹی مسجد، تصغیر کے لیے ہے کہ جس بندے نے چھوٹی سی مسجد بنائی جس میں دو بندے چار بندے سے نماز پڑھ سکتے ہوں، اتنی چھوٹی سی مسجد، بن اللہ لہ بیتن فی الجنہ، اور یہ بیتن کی جو تنکیر ہے یہ تعظیم کے لیے ہے، اس چھوٹی سی مسجد پر اللہ اس کے لیے جنت میں بڑا سارا گھر بنا دیتے ہیں۔ اب دیکھیے اللہ کی کتنی رحمت ہے، آپ دو طرح سے اس کام میں حصہ لے سکتی ہیں، ایک تو کچھ نہ کچھ مسجد کے لیے للہ کی مد میں تعاون کرتی رہیں، یہ ضروری نہیں ہوتا کہ آپ ہزاروں اور لاکھوں خرچ کریں، اگر اس میں آپ نے کچھ بھی رقم دے دی، تھوڑی سی بھی دے دی، تو اللہ تعالیٰ تو اخلاص کو دیکھتے ہیں، تو اس کو عادت بنا لیں۔ گھر کے خرچے روز آپ کرتی ہیں تو تھوڑا سا کچھ پیسہ کسی برتن میں ڈال دیا کریں، جب جمعہ کا دن آئے اپنے خاوند کو کہیں، اپنے بچے کو کہیں کہ بھئی یہ پیسے لیتے جائیں اور اس چینج کو جا کر مسجد کے اندر ڈونیٹ کر دیں۔ ہر عورت کو چینج کچھ نہ کچھ ہاتھ میں آتا تو ہے ہی صحیح، تو اگر وہی کچھ دیتی رہیں تو گویا مسجد کے بنانے میں آپ کا حصہ، چند اینٹیں بھی مسجد میں لگ گئیں یا مسجد کو چلانے میں جو خرچے ہیں ان میں آپ کا حصہ پڑ گیا تو آپ ثواب کی حقدار بن گئی۔ تو دیکھیے، اور دوسرا اس پر عمل یوں بھی کر سکتی ہیں کہ اپنے گھر کے اندر عام طور پر بعض نیک عورتیں ایک کمرہ متعین کر دیتی ہیں نماز کے لیے، وہیں پہ نماز پڑھتی ہیں، تلاوت کرتی ہیں، تو یہ گویا عورت اپنے گھر میں رہتے ہوئے ایک مسجد کو مینٹین کرنے میں اپنا حصہ ڈال رہی ہے۔ تو بہرحال مسجد میں ڈونیٹ کرنے سے جتنا بھی آپ کریں گی آپ کا حصہ بڑھے گا، اور اللہ رب العزت کی طرف سے آپ کے لیے جنت میں گھر بنایا جائے گا۔ یہ دیکھیے کہ کتنا صاف وعدہ کہ تم مسجد بناؤ گے، اللہ تعالیٰ اس کے بدلے جنت میں تمہارا گھر بنائیں گے۔ اتنی اچھی اور فیئر ڈیل دنیا میں تو کوئی دوسری ہو ہی نہیں سکتی۔ تو گویا چار باتیں ہم نے ابھی تک پڑھ لیں، وضو کے بعد یعنی دعا پڑھنا، دو رکعت تحیت الوضو پڑھنا، اذان کا جواب دینا، اور مسجد میں اپنا حصہ ڈالنا۔ اب نماز کا وقت آ گیا تو ہر نماز کو اہتمام کے ساتھ اپنے وقت پر پڑھنا، یہ بھی جنت ملنے کا سبب۔ عبادہ ابن صامت رضی اللہ عنہ روایت فرماتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خمس صلوات افترضهن اللہ تعالی فا
پانچ نمازیں ہیں جن کو اللہ نے فرض فرما دیا. من احسن وضوءهن وصلاهن لوقتهن واتم ركوعهن وخشوعهن, جس نے اچھے انداز سے وضو کیا اور اپنے وقت پر نمازوں کو پڑھ لیا, اچھی طرح رکوع کیا, توجہ کے ساتھ نماز پڑھی, کان له علی اللہ عہد, اس کا اللہ کے ساتھ یہ عہد ہو جاتا ہے, یعنی اللہ کا اس بندے کے ساتھ پکا وعدہ ہو جاتا ہے, ان یغفر له, کہ اللہ اس کے گناہوں کو معاف فرما دے. اب دیکھیے پانچ نمازیں تو بہت عورتیں پڑھتی ہیں ماشاءاللہ, لیکن یہ بھی اگر دل میں یاد رہے کہ اس نماز کے پڑھنے پر میرے اللہ کا وعدہ ہے, یہ کوئی دنیا کے لوگوں کے وعدے تھوڑے ہیں جو وعدہ کر کے پھر کہتے ہیں جی وعدہ ہی کیا جو وفا ہو گیا. یہ اللہ کا وعدہ ہے, یہ وہ وعدہ ہے کہ جس پر ہم کہہ سکتے ہیں یہ وعدہ ہی ہے جو وفا ہو گیا, یہ اللہ کا وہ وعدہ ہے. چنانچہ جب آپ نماز پڑھیں تو اہتمام کے ساتھ, توجہ کے ساتھ, یکسوئی کے ساتھ, تسلی کے ساتھ, تعدیل ارکان کے ساتھ. کون سی بھاگی دوڑی کا مسئلہ ہوتا ہے, کوئی پیچھے لاٹھی لے کے تھوڑا کھڑا ہوتا ہے. نماز جب پڑھنی ہے تو آپ اس کو پانچ منٹ میں بھی پڑھ سکتی ہیں, سات منٹ میں بھی پڑھ سکتی ہیں, تو دو چار منٹ زیادہ لگا کر اگر تسلی کی نماز پڑھ لیں تو سبحان اللہ, اس پر جنت کا وعدہ اللہ کے اوپر یعنی اللہ فرماتے ہیں کہ میرا اس بندے کے ساتھ وعدہ ہے کہ اللہ اس بندے کو معاف فرما دے, تو ہمارے سب گناہ اس نماز کے پڑھنے کی وجہ سے معاف ہو جائیں گے. پھر جب ہم نمازیں پڑھتے ہیں تو نمازوں میں عام طور پر سنت مؤکدہ بھی پڑھی جاتی ہیں. اس سنت مؤکدہ کے پڑھنے پر جنت کی بشارت, سنیے اور توجہ سے سنیے. عن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتی ہیں کہ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, من صابر علی اثنتی عشرۃ رکعتا فی الیوم واللیلۃ, جس بندے نے استقامت کے ساتھ, دوام کے ساتھ 12 رکعتیں دن رات میں پڑھی, دخل الجنہ, جنت میں داخل ہو گیا. 4 قبل الظہر, 4 رکعتیں ظہر سے پہلے, یعنی ظہر کے فرضوں سے پہلے جو 4 رکعت سنت پڑھتے ہیں, ورکعتین بعدہا, اور فرضوں کے بعد 2 رکعت پڑھتے ہیں, ورکعتین بعد المغرب, 2 رکعتیں مغرب کے 3 فرضوں کے بعد پڑھتے ہیں, ورکعتین بعد العشاء, اور 2 رکعتیں عشاء کے فرضوں کے بعد پڑھتے ہیں, ورکعتین قبل الفجر, اور 2 رکعتیں جو فجر کے فرضوں سے پہلے پڑھتے ہیں. تو یہ 12 رکعتیں بنی. الحمدللہ ہمارے ہاں نماز جو سکھائی جاتی ہے تو اتنا اہتمام بتایا جاتا ہے کہ ہر چھوٹا بڑا ان سنت مؤکدہ کو ضرور پڑھتا ہے. اب ان کو پڑھنے پر نبی علیہ السلام نے فرمایا, داخل الجنہ, تو جنت میں وہ بندہ داخل ہو جائے گا. اب دیکھیے کتنا آسان کام ہے. تو نماز اہتمام سے پڑھیں, اور سنت مؤکدہ جب آپ باقاعدگی سے پڑھیں گی تو اس پر بھی جنت کا وعدہ. پھر جب بھی موقع ملے نفل پڑھا کریں, نفل زیادہ پڑھنے پر بھی جنت کی خوشخبری. چنانچہ ربیعہ بن کعب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے ایک رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گزاری, فاتیتہ بوضوئہ وحاجتہ, تو میں نے وضو کے پانی اور دوسری ضروریات میں نبی علیہ السلام کی خدمت کی. فقال لی صل, نبی علیہ السلام نے مجھے فرمایا, تو کیا چاہتا ہے, مانگ کیا مانگتا ہے. فقلت, میں نے یہ کہا, اسألک مرافقتک فی الجنہ, میں جنت میں آپ کا ساتھ مانگتا ہوں کہ جنت میں آپ کے ساتھ ہوں. قال اوا غیر ذالک, قلت ہو وضا کا, نبی علیہ السلام نے فرمایا, اس کے علاوہ کچھ؟ میں نے کہا نہیں, اے اللہ کے نبی مجھے بس یہی چاہیے. تو رسول اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, فاعنی علی نفسی کا بکثرت السجود,
लिहाजा अब तुम कसरत से सजदे करके मेरी मदद करना ताकि जन्नत में तुम्हारा मेरे साथ हशर हो जाए। सुभान अल्लाह, ये कितनी बड़ी खुशखबरी है कि जो बंदा सजदे की कसरत करे, नफल ज्यादा पढ़े, तो अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से ये खुशखबरी कि जन्नत में अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उस बंदे का हशर होगा। तो अब कितनी बातें हमने पढ़ ली, एक वुजू के बाद दुआ पढ़ना, दूसरा तहियतुल वुजू, तीसरा अजान का जवाब, चौथा मस्जिद बनाना उसमें हिस्सा डालना, और फिर पांचवा नमाज पढ़ना उसमें सुन्नत मुअक्कदा पर मदावमत करना और कसरत से नवाफिल पढ़ना। ये तमाम पॉइंट्स जो हैं इनको एक पॉइंट समझ लीजिए क्योंकि ये नमाज से मुताल्लिक हैं। अब जब बंदा नमाज पढ़ ले तो आम तौर पर नमाज के बाद कुछ ना कुछ अज़कार भी किए जाते हैं, चुनाचे वो जो अज़कार किए जाते हैं जैसे 33 मरतबा सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अकबर, तो उनके साथ साथ आप एक अमल और भी अपना लीजिए, इसको कहते हैं सैयदुल इस्तिगफार। शद्दाद इब्न औसलान रवायत फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया सैयदुल इस्तिगफार ये है अन तकूल कि तुम कहो اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي انه لا يغفر الذنوب الا انت۔ یہ استغفار کتابوں میں آپ کو لکھا ہوا مل جائے گا، سید الاستغفار اسے کہتے ہیں، اس کو آپ زبانی یاد کر لیجئے۔ تو اگر نماز کے بعد یہ پڑھ لیا جائے، نبی علیہ السلام فرماتے ہیں فَإِنْ قَالَهَا اگر اس نے نماز کے بعد یہ استغفار پڑھا بَعْدَمَا يُمْسِي فَمَاتَ فِي لَيْلَتِهِ دَخَلَ الْجَنَّةِ اگر اس نے رات میں پڑھا اور اس رات اس کو موت آ گئی تو جنت میں داخل ہو گیا، وَإِنْ قَالَهَا بَعْدَمَا يُصْبِحُ اور اگر اس نے صبح کے بعد یہ پڑھا فماتا من یومه اور اگر اس دن میں وہ مر گیا داخل الجنہ وہ جنت میں داخل ہو گیا۔ تو سبحان اللہ، اس کو بھی آپ اپنا ایک عمل بنا لیجئے کہ جب بھی نماز پڑھنی ہے نماز کے بعد سید الاستغفار پڑھنا ہے تاکہ اگر اس دن میں موت آئے تو جنت اور رات میں موت آئے تو جنت۔ پھر ایک عمل اس کے ساتھ اور بھی ہے بہت مختصر، قیس بن سعد رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الا ادلك على باب من ابواب الجنه، کیا میں تمہیں جنت کے دروازوں میں سے ایک دروازے کے بارے میں نہ بتاؤں؟ قلت بلا، میں نے کہا اے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ضرور بتائیے۔ قال لا حول ولا قوه الا بالله، آپ نے فرمایا کہ لا حول ولا قوه الا بالله یہ پڑھنا۔ اب آپ اس کو بھی اپنے لیے ایک عمل بنا لیجئے، ہر نماز کے بعد 21 مرتبہ پڑھ لیں تو بھی بہت ہے، 10 مرتبہ پڑھ لیں تو بھی بہت ہے، تعداد کا تعین نہیں لیکن پڑھنے پر وعدہ ضرور ہے۔ تو 10 مرتبہ پڑھیں، 40 مرتبہ پڑھیں، 21 مرتبہ پڑھیں، 100 مرتبہ پڑھیں، اس سے زیادہ پڑھنا وہ مناسب نہیں کیونکہ پھر یہ کثرت ذکر ہو جائے گی، اس کے اپنے اثرات ہوتے ہیں۔ تو اس کو بھی آپ عادت بنا لیجئے، اس پر بھی جنت۔ تو اب دیکھیں کتنے کام ہو گئے، وضو کے بعد دعا پڑھنے پر جنت، دو رکعت تحیت الوضو پڑھنے پر جنت، اذان کا جواب دینے پر جنت، نماز پڑھنے پر جنت، سنت کی مداومت پر جنت، نفلوں پر جنت، یہ ایک پوائنٹ ہی بن گیا۔ پھر اس کے بعد اگلا کام سید الاستغفار پڑھنے پر جنت، پھر لا حول ولا قوہ اس کو پڑھنے پر جنت۔ اب یہ سات کام ہو گئے تو آٹھواں کام روزے رکھنے پر جنت۔ چنانچہ نبی علیہ السلام نے روزے کے بارے میں فرمایا کہ ان فی الجنت بابن یقال له الریان،
يدخل منه الصائمون يوم القيامه, جنت کا ایک دروازہ ہے جس کا نام ریان ہے, اور روزہ رکھنے والے قیامت کے دن اس میں سے جنت میں داخل ہوں گے. سبحان اللہ. لہذا ایک تو رمضان کے روزے اہتمام سے رکھیں, اور اگر ہو سکے عذر نہ ہو تو مہینے کے 3 روزے جن کو ایام بیض کہا جاتا ہے, چاند کے اعتبار سے 13, 14, 15 یہ روزے رکھ لیں. کنواری بچیاں جو آرام سے روزے رکھ سکتی ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اگر ہفتے میں سوموار کے دن کا روزہ یا جمعرات کا روزہ رکھ لیں تو نور و نلا نور, لیکن مہینے کے 3 روزے تو ضرور کوشش کر لیں, اور رمضان کے روزوں کی تو بہت ہی زیادہ اہتمام کے ساتھ پابندی. تو اگر ان روزوں کی پابندی کی جائے گی تو قیامت کے دن اس جنت کے دروازے میں سے گزرنے کی اللہ رب العزت سعادت عطا فرمائیں گے. نواں عمل کہ اکثر عورتیں ایسی ہیں کہ جن کو اللہ رب العزت نے اچھے اسباب دیے ہوتے ہیں ان کے اوپر حج فرض ہوتی ہے. چنانچہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ حج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ, کہ حج مبرور یعنی حج مقبول اس کا بدلہ جنت کے سوا کچھ نہیں. جنہوں نے حج نہیں کیا وہ اپنے والدین سے کہیں, اپنے خامدوں سے کہیں, بچوں سے کہیں کہ وہ ان کو حج کروائیں, تاکہ حج کرنے پر بھی جنت کا یہ موقع ہمیں نصیب ہو جائے. اب 10th عمل وہ بڑا عجیب ہے, مختصر بتا دیتے ہیں چونکہ وقت کافی ہو چکا. عبداللہ ابن اسلام رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں, لما قدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المدینہ, کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں تشریف لائے ہجرت کر کے تو بہت سارے لوگ آپ کے پاس اکٹھے ہو گئے. فجئت فی الناس لانظر الی, میں بھی لوگوں کے ساتھ آیا کہ میں ان کو دیکھوں, ان کی زیارت کروں. جب میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو دیکھا, عرفتو میں پہچان گیا, ان وجہہ لیس بوجہ کذاب, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ کسی جھوٹے بندے کا چہرہ نظر نہیں آ رہا. سبحان اللہ, محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر انوار ایسے تھے. وہ کہتے ہیں حالانکہ اس وقت انہوں نے کلمہ نہیں پڑھا تھا, یہودی تھے, وہ کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ میں بھی دیکھ کے آتا ہوں. جب میں نے دیکھا تو چہرہ دیکھ کے میں نے کہا کہ یہ تو جھوٹے بندے کا چہرہ نظر نہیں آتا. فکان اول شیء تکلم بہ, اور پہلی بات جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں فرمائی, ان قال, آپ نے یہ کہا, یا ایہا الناس, اے لوگو, افشوا السلام, تم سلام کو پھیلاؤ, یعنی جب بھی ایک دوسرے سے ملو تو کثرت سے سلام کہو. وَأَطْعِمُوا الطَّعَامَ, اور ضرورت مند کو کھانا کھلاؤ. وَصَلُّوا بِاللَّيْلِ وَالنَّاسُ نِيَامَ, اور رات کو نماز پڑھو جب لوگ سوئے ہوئے ہوتے ہیں, یعنی تہجد کی نماز. تَدْخُلُ الْجَنَّةَ بِسَلَامٍ, سلامتی کے ساتھ تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے. سبحان اللہ, یہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کیسی اچھی بشارت ہے. تو یہ 10 باتیں ہوئی, اللہ تعالیٰ اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. ان کو اچھی طرح ذہن نشین کر لیجئے, لکھ لیجئے, ان کا تکرار کرتی رہیے, بچوں کو سمجھائیے, گھر میں بھائی بہن, خاوند, والدین, سب کو یہ بتائیے, حتیٰ کہ یہ آپ کو زبانی یاد ہو جائیں, اور پھر جب آپ یہ اعمال کریں تو اہتمام کے ساتھ کریں. انشاءاللہ اسی طرح کے کچھ اعمال آئندہ مجالس میں بھی بتائے جائیں گے. اللہ تعالی ہم عاجز مسکینوں پر رحم فرمائے, اور اس رمضان مبارک کے بدلے اللہ جنت میں ہمیں بھی اپنا گھر عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. دعا کر لیجئے. سبحان ربی الوهاب, اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اللهم انا نسألک الجنة ونعوذ بک من النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. صلی اللہ تعالی علی حبیبه
سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.